अस्सलाम वालेकुम। आज की मेरी ये वीडियो किसी की ज़िंदगी पर बीती एक सच्ची कहानी है। इससे पहले उर्दू सेंटर प्लस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि आपको मिलती रहें तमाम चैनल अपडेट्स। आप मेरी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके कार खैर में शामिल हो सकते हैं। अब आप मुझे ट्विटर, फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। हस्पताल के कॉरिडोर में चलते तमाम लोगों को इंतज़ार था तो सिर्फ नर्स की आमद का, जो आकर उन्हें ये खुशखबरी देती कि उनके ख़ानदान को वारिस मिल गया है, यानी राबिया ने इस ख़ानदान को पहला बेटा दे दिया है। सास ने ये बात कि उन्हें पहला बेटा चाहिए तो तभी राबिया के कानों में डाल दी थी जब वो उम्मीद से थी। जिन दिनों उसके अंदर पलपती जान ही उसकी खुशी का बायस थी। वो चाहे रहमत होती या नेमत, वो उस ज़ात का शुक्र अदा कर रही थी जिसने उसे माँ के रुतबे पर फाइज करना चाहा था। वो भी अपनी जेठानी को देखती जो 7 साल में माँ न बन सकी थी तो ये शुक्र मजीद गहराइयों से अदा होता। कभी कभार तो वो घंटों मुसल्ले से न उठती थी, रो रो कर रब से इस मरहले की आसानी की दुआ मांगती। जब सास ने दबे दबे लफ्ज़ों में अपनी ख्वाहिश का इजहार किया तो उस दुआओं में अव्वलीन दुआ यही रहने लगी कि रब ताला इस घर को वारिस यानी बेटा अता कर दे। ये मांगते हुए बंद आंखों में अक्सर उसकी जिठानी का हुलिया घूम जाता था। नील ज़दा जिस्म और सूजा हुआ मुंह रही सही कसर सास और नंदों के ताने पूरी कर देती थी। और आज जब दर्द की एक टीस उठी, उसका जिस्म कांप रहा था और दिल ना जाने किस खौफ से लरज रहा था। बंद होती हुई आंखों से उसने अपने करीब अपनी सास और बड़ी नंद को देखा। वो कैसे और कब अस्पताल पहुंचाई गई उसे कुछ खबर न थी। सास के हाथों में पकड़ी हुई तस्बीह में दाने पर दाना गिर रहा था और होंठ हिल रहे थे। बशीर भी बाप बनने की खुशी में घंटे भर से लेबर रूम के दरवाजे पर नजरें टिकाए बैठा था। जैसे ही नर्स बाहर आई, गोया सबकी सरगर्मियां तर्क हो गईं और कान खड़े हो गए। सबसे पहले दादी आगे बढ़ी। मुबारक हो, बेटी हुई है। नर्स ने मुस्कुराकर खुशखबरी दी, लेकिन वहां शायद मौजूद अफराद के लिए इससे बुरी खबर कोई न थी। सबके चेहरे लम्हों में लटक गए। दादी के कदमों में कुछ देर पहले की तेजी एकदम खत्म हो गई। बशीर ने अंदर झांकने की जहमत तक गवारा नहीं की और हारे हुए जवारी की तरह घर लौट आया। अलबत्ता दादी और फुफियां राबिया के पास आ गईं, लेकिन किसी ने भी उस नौमौलूद कली को हाथ तक न लगाया। सास ने तो गोया अपनी किस्मत को ही खराब करार दे दिया कि उसकी किस्मत ही फूटी हुई है। पहले बड़ी बहू बे औलाद है और अब छोटी ने बेटी पैदा करके कौन सा तीर मार लिया है। सास और नंदे उसे उठते बैठते ताने देने लगी थीं। उसका शोहर बशीर भी अक्सर औकात उसकी अच्छी खासी धुनाई कर देता और राबिया ने तो जैसे इस मामले में चुप इख्तियार कर ली थी। उसने नन्हे वजूद की तरफ देखना भी गवारा न किया, संभालना तो दूर की बात। उसकी जिठानी जो सदा की प्यासी थी, उसने नन्ही जान को अपने वजूद की गर्मी दी। वो उसे नहलाती, धुलाती, संवारती, उसके लिए अपने हाथ से छोटे छोटे फ्रॉक सीती। वो दिन ब दिन बड़ी होने लगी। वो सुरैया को ही अपनी माँ समझती थी, उसे ही माँ कहती थी। अलबत्ता बाप कहना उसे किसी ने सिखाया ही नहीं और ना ही उसने कहना चाहा। सुरैया ने ही उसे नाम दिया था सितारा। अब वो रोशन सितारा था या बुझता हुआ, ये कोई नहीं जानता था। गुजरते माहो साल में राबिया ने पे दर पे 3 बेटों को जन्म दिया, जो कि उसके लिए खुशबख्ती की अलामत बने। अब उसका शोहर बशीर हर वक्त राबिया को रानियों की तरह रखता, उसके नाज नखरे उठाता। सास नंदे भी राबिया के आगे पीछे फिरने लगीं। उसके 3 बेटे बाप और दादी की जान थे। जब बशीर अपने बेटों को प्यार करता तो सितारा ये सब हसरत भरी निगाहों से देखती रहती। उसने इस घर के दोनों मर्दों में से किसी एक को भी अपने लिए कुछ लाते हुए नहीं देखा था। गुजरते वक्त में सितारा को ये हकीकत भी मालूम हो गई कि वो राबिया और बशीर की बेटी है, लेकिन वो माँ फिर भी सुरैया ही को कहती थी। उसके 3 भाई स्कूल जाने लगे। एक दिन उसने सुरैया से भी स्कूल जाने की बात की, लेकिन उसने कोई जवाब नहीं दिया और ना ही उसने जवाब की तलबी की, क्योंकि जवाब तो वहाँ तलब किए जाते हैं जहाँ कोई इख्तियार हो, मान हो, हक हो, और उसके पास इनमें से कुछ भी नहीं था। और यूं वो पढ़ने की बजाय घरदारी सीखने लगी। मगर फिर भी उसने घर के हर फर्द की आंखों में अपने लिए नापसंदीदगी ही देखी थी। माँ सिवा सुरैया के जन्म देने वाली माँ ने भी कभी उसे आगोश में नहीं लिया था और ना ही उसने माँ का पल्लू पकड़ने की कोशिश की। सितारा ने 16वें साल में कदम क्या रखा, हर एक को उसकी शादी की फिक्र होने लगी, क्योंकि वो उन्हें गले का तोक लगती थी। दादी ने तो लोगों से रिश्ते की बातें भी शुरू कर दी थीं। साथ ये भी कहलवा दिया कि अगर कोई रिश्ता नज़र में हो तो बता दें। सुरैया ने बेटी के लिए जोड़े बनाना शुरू कर दिए।
وہ کبھی دھاگے کے کام کرتی نظر آتی تو کبھی گوٹا ستارے ٹانک رہی ہوتی، جبکہ ستارہ کی ماں رابعہ جس نے اسے جنم دیا تھا ان سب کاموں سے غافل بے نیاز پھرتی رہتی تھی، جیسے اسے تو کوئی ستارہ سے غرض ہی نہ ہو۔ ستارہ کے لیے رشتہ منتخب کر لیا گیا۔ اب شادی ہونے کے ہنگامے جاگ اٹھے، جس کو اس کے لیے قبولیت کی سند دی گئی۔ جس سے شادی ہونے جا رہی تھی اس کے بارے میں تو ستارہ کو کچھ خبر نہ تھی، یہاں تک کہ وہ اس کا نام بھی نہیں جانتی تھی اور نہ ہی اس میں پوچھنے کی ہمت تھی۔ گاؤں میں بہت سے ایسے رسم و رواج تھے جو ان لوگوں کے خود ساختہ بنائے ہوئے ہوتے تھے، اور ان نام نہاد اصولوں کی پابندی بھی لازمی قرار دی جاتی تھی، اور اسی رسم و رواج کے مطابق ستارہ کی شادی ایک ادھیڑ عمر شخص سے ہو گئی، جو کہ ایک بیوی کو طلاق دے چکا تھا، دوسری اس کے ساتھ تھی۔ ستارہ اس کی تیسری بیوی کی حیثیت سے اس گھر میں گئی۔ شروع کے کچھ دنوں میں تو ستارہ کے شوہر ازدواجی زندگی میں گم رہا، گزرتے وقت کے ساتھ یہ نشہ چھٹنے لگا، اور پھر وہ آہستہ آہستہ ستارہ سے غافل رہنے لگا، اور اگر رات گئے نشے میں دھت لوٹتا تو بھی اسے اپنی دوسری بیگم ہی کے کمرے کا راستہ سجھائی دیتا، اور اس کی دوسری بیگم رات بھر کانوں میں اس کے باتیں ڈالتی رہتی، جس کے زیر اثر وہ صبح ہوتے ہی ستارہ کو مارنے لگتا بنا کوئی قصور بتائے، اور بیچاری مار کھاتی رہتی، اور پھر سارا دن دکھتے بدن کے ساتھ گدھوں کی طرح کام کرتی۔ اس کی سوتن پان میں منہ ڈالے تخت پر بیٹھی حکم چلاتی اور آنے جانے والوں کو اس کی ہڈ حرامی اور بدزمانی کے قصے سناتی۔ صبر تو شروع سے ہی ستارہ کی گھٹی میں تھا۔ اس نے چپ چاپ صبر کی چادر تان لی اور اپنا مقدمہ خدا کی عدالت میں دائر کر دیا، جہاں اس کی گواہی دینے والی اس کے بدن سے اٹھتی درد کی ٹیسیں اور آنسو گواہیوں کے سچا ہونے کی قسم کھاتے دکھائی دیتے تھے۔ اللہ نے ستارہ کو ماں کے رتبے پر فائز ہونے کا اشارہ کیا اور اس کی کوکھ میں ایک وجود پلنے لگا۔ جب اس کی سوتن تک خبر پہنچی تو اسے خطرہ لاحق ہوا کہ اگر ستارہ ماں بن گئی تو پھر اس کا شوہر ستارہ کی طرف ہو جائے گا اور جائیداد بھی اس کے کھاتے میں جائے گی۔ اس کی سوتن حسد کی آگ میں جلتی اس ننھے وجود کو ختم کرنے کا سوچتی اور ستارہ سے ہمدردیاں جتاتی۔ ستارہ اس سب سے بے خبر سب کچھ ٹھیک ہونے کی دعائیں مانگتی۔ ستارہ اپنے رب سے دعا مانگتی کہ میری گود میں کوئی بجھتا ہوا ستارہ جنم نہ لے، بلکہ ہر خاندان کی خواہش پر اسے روشن دیا بیٹا عطا کر دے جو اس کے گھر کا اجالا بنے۔ وہ ایک عام سا دن تھا، مگر اس دن گرمی قہر کی پڑ رہی تھی۔ درخت بھی خاموشی کی چادر تانے سو رہے تھے، ہوا جیسے روٹ کر کہیں اور کوچ کر گئی تھی، اور سورج جیسے سوا نیزے پر گرمی برسا رہا تھا۔ ستارہ کے شوہر نے زمین سے مزارے کو گھر بھیجا کہ آج دوپہر میں تندور کی روٹی ہونی چاہیے، اور ستارہ نے اتنی گرمی میں بھی تندور دہکا لیا تھا۔ وہ پسینے میں ڈوبی روٹیاں لگا رہی تھی جب اسے پیچھے سے کسی کے رکنے کی آہٹ سنائی دی۔ اس نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو وہ منظر ناقابل یقین تھا۔ وہاں اس کا بڑا بھائی دلاور کھڑا تھا، جس کی آنکھوں میں بہن کے لیے پیار ہی پیار تھا۔ جانے کس جذبے سے مغلوب ہو کر اس نے ستارہ کے لیے باہیں کھول دیں، اور ستارہ جو سدا پیار کی پیاسی تھی، ہاتھ میں پکڑا آٹے کا پیڑا وہیں پھینک کر بھائی کی باہوں میں سما گئی اور زاروں قطار رونے لگی۔ اس کے بڑے بھائی نے بھی اسے رونے دیا۔ اسے پتا تھا کہ 18 سالوں کا غبار اتنی جلدی نہیں نکلے گا، لیکن شاید تقدیر کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ اس کے شوہر نے جب صحن کے وسط میں اس منظر کو دیکھا تو غصے سے آگ بگولا ہو گیا، اور رہی صحیح کسر ستارہ کی سوتن کے بہکاوے نے پوری کر دی۔ چودھری صاحب، میں تو عزت لٹنے کے ڈر سے آپ کو نہیں بتاتی تھی، یہ کام تو روز ہوتا ہے۔ ستارہ کے شوہر نے نہ آؤ دیکھا نہ تاؤ، آگے بڑھا اور ستارہ کو بازو سے پکڑ کر اس کے بھائی سے الگ کیا اور سامنے دے مارا۔ پھر کوئی حساب نہیں کتنی لاتیں، کتنے پتھر، کتنے گھوسے اس نے اپنے جسم پر کھائے۔ بتا کتنے عاشق ہیں تیرے، کون کون تجھے ملنے آتا ہے، بتا ورنہ میں تیری جان لے لوں گا۔ ستارہ کا بڑا بھائی تو جیسے سکتے میں چلا گیا۔ وہ دور ہی کھڑا تھا اور سب کچھ سمجھنے سے قاصر تھا کہ آخر معاملہ کیا ہے۔ تو بتا، میں تجھے کہتا ہوں، جلدی بتا۔ ستارہ کے شوہر نے غصے سے پاگل ہو کر ایک لات ستارہ کے پیٹ میں دے ماری۔ ستارہ کی دل سوز چیخ فضا میں گونجی۔ اس کا بڑا بھائی ایک جھٹکے سے آگے بڑھا، مگر تب تک بہت دیر ہو چکی تھی۔ ستارہ نے درد سے کراہتے ہوئے خود پر جھکے اپنے شوہر کا گریبان تھام لیا۔ یہ میرا عاشق نہیں، میرا ماں جایا بھائی ہے۔ یہ کہتے ہی ستارہ کا وجود لڑک گیا اور وہ اس دنیا کے غموں سے آزاد ہو کر اپنے اللہ کے پاس چلی گئی۔ ستارہ کے بھائی کی آنکھوں سے 2 آنسو ٹوٹ کر گرے اور مٹی میں جذب ہونے کی بجائے ستارہ کی لاش پر ماتم کرنے لگے۔ آج بھی زمانے جاہلیت کی طرح لوگ بیٹوں کی چاہ کرتے ہیں،
بیٹیوں کو بجھتا ہوا ستارہ سمجھتے ہیں۔ بیٹیاں بجھتا ہوا ستارہ نہیں بلکہ آسمان پر چمکتا سب سے روشن ستارہ ہوتی ہیں، اور ستاروں کی جگہ زمین پر نہیں آسمان پر ہوتی ہے۔ بہت کم لوگ اس روئے زمین پر بسنے والے ان ستاروں کی قدر جانتے ہیں، اور یہ قدر وہی لوگ جانتے ہیں جو اس بات کا یقین رکھتے ہیں کہ بیٹیاں زحمت نہیں رحمت ہوتی ہیں۔